ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. اس آیت کا ترجمہ ہے، اور یہ کفار تمہارے ساتھ ہمیشہ جنگ جاری ہی رکھیں گے، اس غرض سے اگر قابو پاوے تو تم کو تمہارے دین سے پھیر دے، اور جو شخص تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے پھر کافر ہی ان کی حالت میں کافر ہی ہونے کی حالت میں مر جائے تو ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخرت میں سب غارج ہو جاتے ہیں، برباد ہو جاتے ہیں، اور ایسے لوگ دوزخ میں ہوتے ہیں، اور یہ لوگ دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے. اور جنہوں نے ایمان لایا اور جن لوگوں نے راہ خدا میں ترک وطن کیا ہو اور جہاد کیا ہو، ایسے لوگ تو رحمت خداوندی کے امیدوار ہیں، اور اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والے اور رحمت کرنے والے ہیں. خلاصہ یہ ہے اس آیت کا، مسلمانوں کو یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ یہ کافر تو ہمیشہ تمہارے ساتھ میدان جنگ گرم کر رکھیں گے، اس امید پر کہ شاید کبھی ہم ان پر غالب آ جائیں اور ان کو مذہب اسلام سے نکال کر کفر کی گھاٹی میں لا چھوڑیں. مگر یاد رکھو، اے مومنوں، اگر تم میں سے کسی نے کفر اختیار کیا پھر اسی حالت میں مر گیا تو اس کے دین اور